السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قربان کرنک اصلی مطلب کیا چھ؟ ربس نشر قربانک ماز ضرورت, ربس نشر قربانک خون ضرورت, ربس نشر بے کا چیز ضرورت, ربس چھ ضرورت کیا؟ تقوا. پرہیزگاری چنت میں وقت کی میانی جوان میانی عزیز میانی بھائی تپن تمن خش کرن والن زبا کرن والن یمن رب کمام نش کیا شی اندو آسن جانور آسن چھڑ چھڑ کرن ہوچن ہن کوئی پوس پر ہے سر گڑ دی ایمس کیا زو نیر میں ایمس دی زو نیر میں ایمس دی خون مقلن ایمس دی باقی چیز کر تمام یہ ٹھنڈ کا سن مگر ایمس کیا بھی چھ ضرورت چھ دنیا توے آئے حکم زبا کریو پانے تاکہ یہ کرے ایمس پنی آئے پنہ طریقہ کیاز ایمس آس پانس لالچ مچس من پوس دین نش کوشش کرے کوشش کرن جلدی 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 سین کے پیستان جو رات سین کے وطن دے نال ہم سب اور کیا اور ایک وہ سب پت ہو حال حال گستر اس لیے تیمن خاص کرن والے یم ذبح کرن والے اسن من پاس خاص خیال تھو پن اخرت مصیبت تیم مومولی چیز سکن برباد کرے جلد خوشی ابراہیم علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ال پروردگار عالمین ان اولاد کو ردا اما کمی آئی دل دس اولاد یہ اولاد چن عام اولاد آگے نبی چناو حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ اسماعیل مدد اس کرن خانے کعب تعمیر کرن اسم یہ جس اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس لک پان پٹھے زینو سارا پیش اس کرن جناب محمد جناب حضرت ابراہیم علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت کیوں میں نو عزیز و میں نو جوانو میں نو بزرگو تو دوستو یہ اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام آمن اے ابراہیم المند صحیح واریا آزمائش خدایا لیکن منچ بڑ آزمائش رب ذل جلال سن درف اگر ساتھ من کامیاب گو تل بنک میون خلیل تل بنک میون اللہ رب العزت دل فرمونس اے اسماعیل یلوی اسماعیل من بڑ گو انا کت کر لائے گو کلام کر لائے گو لیکن جو من دوری ماریا دوری اوزس ایم پا دلی خواب چوچن ایم پا دبس پروردگار عالمین اے ابراہیم وینچی جرب سے وید من پنن ٹوٹ چیز کیا کرو یہ وہ صبح نیدر ایم سن موڈ کیا کرت ایم سن تیر ساول سن زبا کرت فرمان یوم عرفا ایم نبوگ ابراہیم خدا چوی ونن ٹوڑ چیز کر قربان پنن عزیز چیز کر قربان دبنا تھا من یوم عرفا عرفا یو عرفو کا مانا ہوتا ہے پہچانا آتما زاوہاون حضرت اسماعیل علی نبی علیہ الصلوۃ خواب اس مذاب آمن حضرت اسماعیل اے ابراہیم یہ چوچا ذبح کرو اے اسماعیل یہ چوچا کرو ذبح اتھو ناو تھو یوم عرفہ اس مذاب آمن ام پر سنو ابراہیم علی نبی لان میں خوش کرو کیا یہ وہ تو دراؤں یلی او گندراؤں آت عربس گندراؤں یت عربس مندو تام کہیں زالے ہیں آت عربی عربس کن گچ گو یت عربس مندو دام کہاں زانے تو دام کہاں زانے ابراہیم ان کو رخ اپل فرمان یلیو دون حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ مجنن رکن ایم دبن نیون اسماعیل کہت چھو سلام کر حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام جواب جد حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ حضرت ابراہیم و حضرت حاجرہ اے حاجرہ نمانت اسماعیل چھکے دنوں یہ چاہش یہ چاہش کیا دلیل کیا وجہ دنوں از گرد میں نس اسماعیل اسران از گرد میں نس اسماعیل از گسل نہیں پلو لاگ دسور ملاگ سندر ملس از چوہ بسن میں داو تسنیر اللہ فرمان امرائی سران
کر حضرت اسماعیل علیہ نبی علیہ السلام حضرت ابراہیم سیگر واجنی حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ التیار کر حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام والسلام انتل تدراو علم والبدر صدرائی انتجر جہنا سج بے تجر کیا شراب سن یہ تجھو نادس کیا تو وہ تدراو وچ پکن مل بدر سج خوش اخلاقی سان کلام خوش اخلاقی سان چ کلام کرا ہم خوش اخلاقی سان جو اج بگا مل بدر واریا کر چ ابراہیمن کرمت ملاقات کیس اللہ یم چ واریا خوش یل من کس بازار اسم يل من جسر زمین بڑوئے حدی کر قرار حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام پتر میون نجونن بلیت ونن فرزنن بلیت حضرت اسماعیل ونن بلیت لذل میان گمرا نا چای کات منن ومن کام یمون آت کا دیدی کام جواب دنن باب میان یامن کیا چی منن کیا چی فرمامن حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام و دس میان لگتی جگر سے چھایا پای میں کیا جمون مقصی اور میں کیا جمون مقصی اپن نا میان بابا میں چند خبر سی من اور وہ دس یاب نئی انی آرا منام دنیا نی گبرام میا وجرات جد خواب میا وج رات جد وجم خواب خواب اس مزگل وجود میا نی باب دن انی از بارو کفانزور مازا ترا میانی لگتی جگرا بامد ای زو بامد ای گاش من دنیا وچ خواب خواب اس من وچو میت زبا کرا خواب اس من وچ میت زشراک لگا حلکی ناز اس میمن دا چون کیا رائی چھ میانی لگتی جگرا میمن دا چون کیا خیال چھ میانی فرزندا میمن دا چون کیا خیال چھ میانی یارا اما حضرت اسماعیل علیہ نبی علیہ السلام اے میان باب یا بتی فعل ما تو مر کر چتی میان بابا یہ مکتے حکم دیتے ذات پاکی حضرت کر میان باب دی یہ مکتے دیتے پروردگارن آڈر اے میان بابا پدروز مین کر ستج دنی انشاءاللہ اے میانی باب پتروز مین کا سلبت میں ان قریب صبر کرن از شیو میرید نم چتون جس دربار اس کو ممکن پکا یہ ہوتی ملائی یہ ہوتی کنجوز کے رابطہ محشو تھے باری اکھرچو لیکن اتمال اس کے زیو برپور مدد برپور تعاون پیشی اپنے چلن یہ ادار ایمن یتیم ٹرسٹ چلن یہ ویلفیئر کمیٹی اپنے برحال تمہاری واریا ضرورت ایمن کریو ات بھرپور تعاون بھرپور مدد یہ تہندی خاطر تہندی بقا خاطر یم چیز چھ لگان اسی ضرورت اور کان غریب کان محتاج کان پتھر پیوت اور نو مسجد ہوئے یہ مسجد پاک سے لگان اگر اس مسجد پاک اس بھرپور تعاون بھرپور مدد بھرپور کرو سلول بھروس انشاءاللہ از عید کو اندوش آسان ایمن بڑا آش بڑ تمنا بڑ آر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے تونج اسمال اس برکت تونج زیارات اس کے برکت تجھتے خوش خوش حال زج زل جلال حضرت اللہ بیمتی نیک حاجات اصل تم نیک حاجات کہے وہ تو ہوا زج زل جلال حضرت اللہ جل شانو بیش میں عظیم اخ اہم گزین سوئیے اشوف آل جمعہ کشمیر تحریک سوت الویوک آہ زمدارہ محترم منظور احمد صاحب ہندوارا چھتیم روزان تم گئی اچانک تم اس پانے کامل کام کرن اچانک سب دی تم بیمار بیمار آسل باوجود اس تمن تل پیتس کیتا پرابلم سپورو تمن کو انفیکشن ویکن چھتیم زیر علاج
عید پتہ تمس دن سنس رنت تراو واریا غریب شخص چھ سو واریا محتاج چھ سو رات کو تم فون اوتر میں نور کا سہارا چھ دوا ان سن چھ موس اللہ تعالی کہ تم یہ خان آباد تاکہ ز جوان چھ میں آوی آپ تمن جامع مسجد امام صاحب بے شبہ آپ تمن سے جناب تم وطن تو تو جس خدمت اس من یہ تم یم چھ بارہ من ز ہدوائی یمن کر جو اس بیمار اس بر کو تعاون بر کو مدد اللہ تعالی کہ تم یہ خان آباد تم یہ کہ آباد انشاءاللہ پروردگار عالمین اس کے دور کے پاس یہ وہ بیماریوں نے دی نجات کا حضور جلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ دیو اللہ تعالی کے ایسے انسان اس کو رضا صلی اللہ علیہ یا رسول بزرگو حضرت ابراہیم علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پنج بجس میں قبر میں منت سے کیا چہرہ ائی سے کیا جوانن مچ سخت زبا کرن چن کیا چ مرضی اور وہ حضرت اسماعیل قران مجید کرن بیان لمن یا ابد فعل ای میں باب ما تو عمر کرز کی یم چ حکم دی دی ذات پاک حضرت یہ چ فرمو نہیں پروردگار عالمین یہ چ من نہیں ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ فرماون حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی شاعر فرماون یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی سکھائے